دنیا بھر میں کشمیریوں کے حق اور بھارت کے خلاف مظاہروں کا سلسلہ جاری ہے۔ ہیوسٹن میں کشمیر ٹو خالستان ریلی نکالی گئی، جس کا آغاز گردوارے سے ہوا۔ کشمیر اور خالستان کے جھنڈے لہراتے درجنوں گاڑیوں کا قافلہ ہیوسٹن کی سڑکوں پر رواں دواں رہا۔ برطانوی شہر لیڈز میں بھارتی مظالم کے خلاف لیڈز سوک ہال کے باہر کشمیریوں نے مظاہرہ کیا، جس میں پاکستانی اور کشمیری کمیونٹی کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ مظاہرے میں کشمیر کی آزادی کے حق میں نعرے لگائے گئے۔ لیڈز کی فضائیں مودی دہشت گرد کے نعروں سے گونج اٹھیں۔ آئی لینڈ کے شہر لمرک میں مظلوم کشمیری عوام سے اظہار یکجہتی کے لیے کشمیر سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ سیاسی سماجی تنظیموں کے علاوہ پاکستانی اور کشمیری کمیونٹی کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔